झूठ, कत्ल, गीबत, शिर्क, इस तरह के और भी बड़े गुनाहों से बचने के लिए देखिए गुनाहाने कबीरा। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलाम वालेकुम। एक मरतबा फिर गुनाह कबीरा के इस नए एपिसोड में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। पिछले एपिसोड में हमने तवाज़ो और तकब्बुर के बारे में जाना था। आज के इस एपिसोड में मुहारबतुल मुस्लिमीन के बारे में जानेंगे। मुसलमानों के साथ जंग करना कबीरा गुनाहों में से 34वां गुनाह के जिसका कबीरा होने की मोतबर नस में सराहत की गई है वो खुदा के दोस्तों यानी मुसलमानों से जंग करना है। चुनांचे आमश की रवायत में इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से और फ़ज़ल इब्न शाहज़ान की रवायत में इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम से इस बात की तसरीह की गई है और कुरान मजीद में भी इसके लिए अज़ाब का वादा किया गया है और उसके लिए दुनिया में शरई सज़ा मुकर्रर की गई है। और सूरह माइदा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, इन्नमा जज़ाउल्लज़ीना युहारिबूना अल्लाह व रसूलहु व यसअऊना फिल अर्ज़ि फ़सादा अन युक़त्तलू औ युसल्लबू औ तुक़त्तअ अयदीहिम व अर्जुलुहुम मिन ख़िलाफ़िन औ युनफ़ौ मिनल अर्ज़ ज़ालिका लहुम ख़िज़्युन फ़िद दुनिया व लहुम फ़िल आख़िरति अज़ाबुन अज़ीम इल्लल्लज़ीना ताबू मिन क़ब्लि अन तक़दिरू अलैहिम फ़अलमू अन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम। और जो लोग खुदा और उसके रसूल से जंग करते हैं और अहकाम को नहीं मानते और फसाद फैलाने की गरज से दौड़ते फिरते हैं, उनकी सज़ा बस यही है कि चुन चुन कर या तो मार डाले जाएं या उन्हें सूली दे दी जाए या उनके हाथ पाँव हेर फेर के एक तरफ का हाथ दूसरी तरफ का पाँव काट डाले जाएं या उन्हें अपने वतन की सरजमीन से शहरबदर कर दिया जाए। ये रुसवाई तो उनकी दुनिया में है और आखिरत में तो उनके लिए बहुत बड़ा अजाब है। मगर हाँ, जिन लोगों ने इससे पहले कि तुम उन पर काबू पाओ तौबा कर ली तो उनका गुनाह बख्श दिया जाएगा, क्योंकि समझ लो कि खुदा बेशक बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। मनहज में लिखा है कि हिजरत के 6ठे साल औनिया और अकल से एक गिरोह हज़रत रसूलुल्लाह मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और इस्लाम से मुशर्रफ होने के बाद वो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने लगे। लेकिन जब मदीने की आबो हवा उनके लिए साजगार न हुई तो वो मरीज़ हो गए। उनकी इस हालत के बारे में हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दी गई तो आपने उन्हें मदीने से बाहर दूध देने वाले ऊँटों के दरमियान जो कि जबल ईर के नज़दीक था रहने की इजाज़त दी ताकि वहाँ कुछ रोज़ रहें और ऊँटों का पेशाब और दूध पिएं ताकि उन्हें मरज़ से नजात हासिल हो और वो सेहतयाब हो जाएं। वो लोग उस इलाके में चले गए और कुछ अरसे वहाँ रहकर सेहतयाब हो गए। एक सुबह उन्होंने आपस में मशवरा किया और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मखसूस 15 ऊँट चोरी कर लिए और मुर्तद हो गए और अपने कबीले की तरफ चले गए। जब ये खबर मदीने पहुंची तो यसार ने जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम थे कुछ आदमियों के साथ उनका पीछा किया और उन तक पहुंच गए। आपस में जंगो जदल हुई। आखिरकार उन्होंने यसार को गिरफ्तार कर लिया और उनके हाथ पांव काट दिए और उनकी आँखों और ज़बान में कांटे घोंप दिए हत्ता कि वो शहीद हो गए। और जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस वाक़े की इत्तला मिली तो आपने गरबज़ बिन जाबिर को उनके पीछे भेजा। उन्होंने उन तमाम को गिरफ्तार कर लिया और हाथ पाँव बांधकर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो उस वक्त हक़ ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि इनके हाथ और पैर काट कर सूली पर लटका दें। और तकरीबन इसी मौजू से मुताल्लिक़ कुछ और इख्तलाफ के साथ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से भी रिवायात वारिद हुई हैं। महारिब कौन है? फ़ुक़हा के नज़दीक महारिब वो है जो असलहा मसलन तलवार, नेज़ा, चाकू, बंदूक, लकड़ी, पत्थर वगैरह अपने पास रखे ताकि मुसलमानों को खौफज़दा करके उनका माल और नामूस लूट ले या इनका खून बहाए, ख़्वाह तन्हा हो या उसके साथ कुछ और लोग भी हों, चाहे उसका मकसद हासिल हो या न हो। यानी लोग खौफज़दा हों
یا نہ ہو، ان کا مال لے جائے یا نہ لے جائے، انہیں قتل کرے یا نہ کرے، بلکہ فقط اس مقصد کے لیے اسلحہ لے کر پھرے تو محارب ہے، اور اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ دریا میں ہے یا خشکی پر، شہر و آبادی میں ہو یا صحرا و بیابان میں، مثلاً رہزنوں کی طرح، یہاں تک کہ اگر اسلحہ لے کر دن یا رات کے وقت کسی مسلمان کے گھر گھس جائے اور اہل خانہ پر حملہ کرے تو وہ محارب ہے۔ کتاب کافی میں مروی ہے کہ سورہ بن کلیب نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے ایسے آدمی کے بارے میں پوچھا جو اپنے گھر سے مسجد یا دوسری کسی جگہ کے لیے نکلے تو ایسے میں کوئی آدمی اسے پیچھے سے پکڑ لے اور اسے مارے اور اس کا لباس چھین لے تو امام نے فرمایا ایسا شخص محارب ہے، اور اس پر آیت انما جزاء الذین یحاربون کا انطباق ہوتا ہے، اور اس سے بھی فرق نہیں پڑتا کہ محارب مسلمان ہو یا غیر مسلمان، مرد ہو یا عورت، اسلامی شہروں میں ہو یا غیر اسلامی میں۔ اور اس جملے یسعون فی الارض فسادا کہ جو اس آیت میں موجود ہے اس سے معلوم ہو جاتا ہے کہ محارب سے مراد نہ صرف جنگ اور مسلمانوں سے لڑنا بھیڑنا ہے، بلکہ زمین میں کسی بھی قسم کا فساد اور عام لوگوں کے امن و سکون میں خلل ڈالنا ہے، اور عادتاً خوف و ہراس کا پھیلانا اسلحے کے استعمال اور قتل کی دھمکی کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ المختصر محارب وہ ہے جو اسلحے سے لیس ہو کر مسلمانوں کی جان، مال و ناموس اور امن و سکون کو سلب کرنے کے لیے حملہ کرے۔ خدا و پیغمبر سے جنگ کرنا، آیت شریفہ میں جو مسلمانوں سے جنگ کرنے کو خدا و پیغمبر سے جنگ کرنے سے تعبیر کیا گیا ہے، اس کا سبب مسلمانوں کی تعظیم و عزت ہے۔ اسی طرح جو بھی معاملہ ان کے ساتھ ہو اس طرح ہے کہ جیسے خدا و پیغمبر کے ساتھ ہوا، کیونکہ وہ مسلمان خدا و پیغمبر کے ساتھ وابستہ ہیں، یا اس کی وجہ یہ ہے کہ خدا و رسول صلی اللہ علیہ وآلہ نے مسلمانوں کو اذیت دینے اور ان کے مال یا ناموس یا خون کی طرف دست درازی کرنے کو حرام قرار دیا ہے، اور جو کوئی اس حکم کی مخالفت کرے وہ محارب یعنی خدا اور رسول کے ساتھ جنگ کرنے والا ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں عن الصادق علیہ السلام قال اللہ عز وجل لَيَعْذُنُ بِحَرْبٍ مِّنِّي مَنْ أَذَى عَبْدِ الْمُؤْمِنِ وَلَا يَا مَنْ غَضَبِ مَنْ أَكْرَمَ عَبْدِ الْمُؤْمِنِ۔ خدا عز و جل فرماتا ہے کہ وہ شخص مجھ سے جنگ کا اعلان کرتا ہے جو میرے مومن بندے کو اذیت دے، اور میرے غضب سے وہ امان میں رہے گا جس نے میرے مومن بندے کا احترام کیا۔ آپ نے یہ بھی فرمایا من احان لی ولیا فقد بارزنی بالمحاربت، جو کوئی میرے دوست کی توہین کرے اس نے کھلم کھلا مجھ سے جنگ کی ہے۔ محارب کی حد، جیسا کہ آیت شریفہ میں گزر چکا ہے کہ 4 طریقوں سے کسی ایک طریقے پر عمل کیا جائے، قتل کرنا، پھانسی دینا، ہاتھ اور پیر کو برعکس کاٹنا یا شہر بدر کرنا۔ برہان قرآن صفحہ نمبر 188 پر اس طرح تحریر ہے کہ اصطلاح فقہا میں محارب سے مراد یہ ہے کہ کوئی شخص لوگوں کو خوفزدہ کرنے کے لیے شہر یا بیابان یا سمندر میں رات کے وقت یا دن میں مزاحمت کرے، خواہ کمزور ہو یا طاقتور، خواہ مرد ہو یا عورت، ایسا شخص فقہی اصطلاح میں محارب کہلایا جائے گا۔ اور قرآن مجید اس کے اس عمل کو خدا اور رسول سے جنگ کے حکم میں شمار کرتا ہے، اور اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ۔ کتاب مذکورہ میں اس آیت کے ترجمے کے بعد لکھا ہے محترم قارئین، یہ ایک موقع ہے کہ جس نے بعض حساس طبیعت اور نازک دل رکھنے والے آزاد خیال لوگوں کو آزردہ اور متاثر کیا ہے، اور اس اسلامی قوانین کو ان کی نظر میں وحشیانہ اور سخت بنا دیا ہے۔ لیکن ہم نہیں جانتے کہ یہ آزاد خیال لوگ اپنی رقت قلبی اور مہر و محبت کا اظہار ہمیشہ مجرموں، ڈاکوؤں اور خونخواروں ہی سے کیوں کرتے ہیں، اور ان بے گناہ لوگوں اور معصوم عورتوں اور بچوں سے کہ جن کا مال، ناموس اور جان اس سرکش اور ظالم گروہ کی ہوس کا شکار ہو جائے، ان سے رحم اور شفقت کا اظہار کیوں نہیں کرتے؟ آیا امن و امان کے قیام اور معاشرے کی حفاظت و سلامتی کے لیے ان افراد کی سرکوبی اور کسی مریض کو موت و مرض سے بچانے اور حفاظت و سلامتی کے لیے بیماری کے ہزاروں جراثیموں کو ختم کر دینے میں کوئی فرق ہے؟ کیا کوئی بھی عقل مند شخص کسی ماہر ڈاکٹر کو ان جراثیم کو
ایک انجیکشن یا دوائی سے ختم کر دینے کے قابل اعتراض سمجھے گا اور اس کے اس عمل کو وحشیانہ اور سخت کہے گا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہر منصف مزاج شخص اس حکم کو معاشرے کے ساتھ رحم اور شفقت اور ڈاکوؤں اور مجرموں کے ساتھ عدل و انصاف کے مطابق سمجھے گا، لیکن اس بات کا ذکر ضروری ہے کہ اسلام کے مہربان قانون بنانے والے نے جرم میں بھی رحم و مہربانی کو پیش نظر رکھا ہے۔ آج کے اس ایپیسوڈ میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے شکریہ، خدا حافظ۔ سدرة المنتهى